بالله من الشيطان الرجيم. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. أحمده نصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. ہمارے خالق اور مالک اللہ عز و جل، جس کی عبادت کرنا اسلام کی پہلی دعوت ہے، وہ عبادت کی کتنی ہی قسمیں ہوں، عبادت کی ہر قسم کے لائق صرف ایک اللہ عز و جل ہے. انہی عبادات کے اندر سے ایک عبادت اللہ پر بھروسہ کرنا، اللہ پر توکل کرنا. اور توکل کہتے ہیں اپنے سارے معاملات کو کسی کے سپرد کر دینا، کسی کے حوالے کر دینا، اور پھر یقین کر لینا کہ اب جو کام میں نے اس کے حوالے کیا ہے، اس کے سپرد کیا ہے، میرا یہ کام ہو کر رہے گا. اور یہ ایک ایسی فرض عبادت ہے جس کا خالص مستحق ایک اللہ عز و جل ہے، اور یہ افضل ترین عبادت ہے. مقامات توحید میں سے افضل ترین مقام ہے کہ اللہ عز و جل کا بندہ اپنے تمام معاملات کو اللہ عز و جل کے حوالے کر دے، اللہ مالک کے سپرد کر دے، اس یقین کے ساتھ کہ میں اللہ پر بھروسہ کرتا ہوں. وہ اللہ ذات ہی ایسی ہے جس پہ بھروسہ کیا جائے، جس سے مانگا جائے، جس کو پکارا جائے، جس پہ امید لگائی جائے. کیونکہ کائنات میں جو کچھ ہے وہ سب ایک اللہ عز و جل کے ہاتھ میں ہے. جو ہوتا ہے وہ مالک کے حکم سے، اللہ نہ چاہے کائنات مل کے کچھ کرنا چاہے ہوگا وہی جو عرش والے نے چاہا ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب ایک صحابی نے یہ کہہ دیا ما شاء اللہ وشئت، جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بھی برداشت نہ کر سکے. فرمانے لگے اجعلتنی للہ ندن، تو نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا یہ کہہ کر کہ جو اللہ چاہے اور جو میں چاہوں وہ ہوتا ہے. قل ما شاء اللہ وحدہ، بلکہ یہ کہ جو تنہا اللہ چاہے وہ ہوتا ہے، اور جو اللہ نہ چاہے کائنات مل کے وہ کام کرنا چاہے نہیں ہو سکتا. جب ہر عمل اللہ عز و جل کے اختیار میں ہے، تمام قدرتیں اللہ کی قدرتیں ہیں، تو پھر جب مومن بھروسہ کرتا ہے، امید لگاتا ہے، تو اس ذات پر جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. توکل اللہ پر ہے تو ایمان ہے. جتنا یہ توکل مضبوط ہوتا جائے گا، ایمان بڑھتا جائے گا، مضبوط ہوتا جائے گا، اور جتنا اس بھروسے کے اندر کمی آئے گی، نقص ہوگا، اتنا ایمان میں نقص ہوگا.
اسی لیے مالک عز و جل اپنی کتاب میں حکم دیتا ہے وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا، بھروسہ جب بھی کرو اللہ پر کرو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان کے دعوے دار ہو، اگر تم مومن ہو، اگر تم اہل ایمان ہو تو بھروسہ صرف اللہ پہ کرو. جس کا عکس کیا نکلتا ہے کہ اگر اللہ پر بھروسہ نہیں تو ایمان نہیں. اللہ پر بھروسہ کرو ان کنتم مؤمنین، اگر تمہیں ایمان کا دعویٰ ہے، مومن ہونے کا دعویٰ ہے، تو اس کے لیے شرط ہے کہ تم جب بھی بھروسہ کرو، امیدیں لگاؤ تو ایک اللہ عز و جل پر. اور اگر تمہاری امیدیں، تمہارے بھروسے، تمہارا توکل اللہ کے علاوہ غیر اللہ پر ہے تو تمہارے ایمان کی نفی ہے. مالک عز و جل دوسرے مقام پہ بیان فرماتا ہے ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین، اگر تم ایمان لے کر آئے ہو، ایمان کے دعوے دار ہو، اہل ایمان میں شامل ہونے کے اعلان تم کرتے ہو تو شرط کیا ہے؟ اللہ پر بھروسہ کرو. ان کنتم مسلمین، اگر تم مسلمان ہو، اسلام ہے تو اللہ پر بھروسہ، ایمان ہے تو اللہ پر بھروسہ، اور اگر اللہ پر بھروسہ نہیں تو نہ ایمان رہے گا نہ اسلام رہے گا. اور یہ حکم قرآن حکیم میں آپ کو جا بجا ملے گا. مالک کی آیات کو سنتے جائیے، جتنے شدت سے اس امر کا اللہ حکم دیتا ہے فَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ، عبادت صرف اللہ کی، فَاعْبُدْهُ، عبادت جب بھی کرو ایک اللہ عز و جل کی. وہ عبادت کی کوئی قسم ہو، وہ عبادت کی کوئی صورت ہو، وہ سجدے کی صورت میں ہو، وہ رکوع اور قیام کی صورت میں ہو، وہ نظر اور نیاز کی صورت میں ہو، وہ پکار اور دعا کی صورت میں ہو، وہ قربانی اور ذبح کی صورت میں ہو، جب بھی عبادت کرو یہ خالص اللہ کا حق ہے. وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ، اور جب بھروسہ کرو اور جب توکل کرو تو اس کے لیے بھی صرف ایک ذات ہے، اور وہ ذات اپنے عرش پر مستوی ہے. جو قبروں میں دفن ہو گئے، جو مٹی میں مل گئے، جو انسانوں کے محتاج بن گئے غسل کروانے میں، کفن پہنانے میں، قبر تک لے جانے میں، قبر کے اندر اتارنے میں، مٹی ڈالنے میں، جو محتاج ہو جائے وہ اس قابل نہیں کہ اس پہ بھروسہ کیا جائے. بھروسہ اس پہ کیا جاتا ہے جو کسی کا محتاج نہیں، جس کو کسی کے در سے مانگنا نہیں پڑتا، جس کے اپنے اختیار میں سب کچھ ہے. رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو، اور اس کی قوتیں، اس کی قدرتیں، اس کی طاقتیں، مشرق بھی اس کا ہے، وہ مشرق کا بھی رب ہے، وہ مغرب کا بھی رب ہے، وہ انسانوں کا رب، وہ جنوں کا رب، وہ درندوں کا رب، وہ حیوانات کا رب، وہ پرندوں کا رب، زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اس سب کا رب ایک اللہ عز و جل. رب المشرق، مشرق میں جو ہے اس کا رب اللہ، اس کا رب غیر نہیں. مغرب میں جو ہے اس کا رب اللہ، مشرق اور مغرب کا رب اللہ ہے. لا الہ الا ہو، اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں، اس کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی حاجت روا نہیں، کوئی بگڑی بنانے والا نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی معبود پر حق نہیں. فاتخذہ وکیلا، تو بھی اپنا جب کبھی کارساز پکڑے تو صرف اس اللہ کو پکڑ. جب بھروسہ کرنا ہو تو اس اللہ پر، مدد مانگنی ہو تو اس اللہ سے، امید لگانی ہو تو اس اللہ سے. اللہ تتخذوا من دونی وکیلا، مالک عز و جل کا حکم ہے تم میرے علاوہ کسی کو کارساز نہ پکڑو، میرے علاوہ کسی کو حاجت روا نہ پکڑو، کسی کے اوپر بھروسہ نہ کرو. ہمارے ہاں عقائد اتنے بگڑ گئے، فوج حملہ کرتی ہے یا علی مدد کہہ کر، کشتی والا کشتی چلاتا ہے مولا علی مشکل کشا میری کشتی پار لگا دینا، جلسوں میں نعرے لگتے ہیں ناد علی مظہر العجائب تجدہ عون لک فی النوائب کل ہم من وغم سینجلی بولایتک یا علی،
حضرت علی کو پکارا جائے, خشکی میں, تری میں, سمندروں میں, پہاڑوں میں, غم میں, خوشی میں, ہر حال کے اندر تمہاری مشکلوں کو یہ دور کر دیں گے. بھروسے حضرت علی پر, امید حضرت علی پر, پکارا حضرت علی کو جائے. حالانکہ یہی علی ہے رضی اللہ عنہ وردہ, خیبر کی جنگ ہے, اللہ کے نبی بلاتے ہیں, حضرت علی کی اپنی آنکھیں خراب ہیں, آنکھوں کی بیماری میں مبتلا ہے. جو خود بیمار ہو جائے, جو خود مجبور ہو جائے, جو خود پریشان ہو جائے, اس کے اوپر امیدیں اور بھروسے نہیں ہو سکتے. اللہ تتخذوا من دونی وکیلا, میرے علاوہ کسی کو اپنا کارساز نہ پکڑو, کیونکہ سب منگتے ہیں, محتاج ہیں, کلاش ہیں, بھوکے ہیں, فقیر ہیں, اللہ کے در کے سوالی اور گدا گر ہے, اور وہ اللہ غنی ہے. جب سب اختیار اللہ کا ہے تو بھروسے میں, امید میں, توکل میں اگر یہ حق بنتا ہے تو عرش والے رب کا. وتوکل علی الحی الذی لا یموت, قرآن ایک اور دلیل دیتا ہے کہ اللہ پر بھروسہ کیوں کیا جائے, اللہ پر توکل کیوں کیا جائے, اللہ سے امیدیں کیوں لگائی جائے, غیروں کے در کو کیوں چھوڑا جائے. وتوکل علی الحی الذی لا یموت, اس پر بھروسہ کرو, اس پر توکل کرو, اس سے امیدیں لگاؤ, اس کے اوپر اپنے ارادوں کو چھوڑ دو, اس کے ذمہ اپنے کام سپرد کر دو. جو زندہ ہے اس کو موت کبھی نہیں آنی. وسبح بحمده وكفى بذنوب عباده خبيرا, اس کی تسبیحات بیان کرو, اس کی حمد و ثنا بیان کرو, اور وہ اپنے بندوں کے گناہوں کو بہترین کارساز جاننے والا خبیر ہے. جتنا وہ اپنے بندوں کو جانتا ہے کوئی نہیں جانتا, اور جتنا وہ اپنے بندوں پر مہربان ہے کوئی نہیں ہے, جتنا وہ اپنے بندوں کے قریب ہے کوئی نہیں ہے, جتنا وہ اپنے بندے کی سننے والا ہے کوئی نہیں ہے. حدیث میں آتا نہیں بنی اسرائیل کے شخص کا قصہ, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام استسقاء نماز پڑھنے کے لیے, دعا کرنے کے لیے چلتے ہیں, ایک شخص اس کے ساتھ ہے, نبی کے ساتھ, نبی کی جماعت میں, اس گروہ میں جو گروہ نبی کے ساتھ چل رہا ہے دعا کے لیے, جس مقام پہ پہنچ کے دعا کرنی, سوال کرنا, وہاں پہ وہی آتی ہے, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تیرے ساتھ تو ایک ایسا ہے جو 70 سال سے اللہ کی بغاوتیں کر رہا, جب تک یہ نہیں نکلے گا دعائیں قبول نہیں ہوں. مالک اس اکیلے کو کہاں ڈھونڈوں؟ کہا تیرے ذمے آواز لگانا, اس کے کانوں تک پہنچانا ہمارے ذمے. اللہ سے بڑھ کر اپنے بندے پر کوئی مہربان نہیں. اس کے کانوں تک صدا پہنچتی ہے, وہ وہیں سے اپنے اللہ سے تعلق جوڑتا ہے. اللہ آج سچے دل سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہوں, تو میرے گناہوں کو معاف کر دے, دوبارہ کبھی بغاوت نہیں کروں گا. اور مالک 70 سال کے پاپی کی ایک پکار کو سن کر اس کی زندگی کے سارے گناہ معاف کر دیتا. اللہ پر بھروسہ کیوں کیا جائے؟ وتوکل علی الحی الذی لا یموت, جس پر تم نے بھروسہ کیا ہے وہ شیخ ہے, وہ پیر ہے, وہ حضرت ہے, وہ مرشد ہے, وہ گدی نشین ہے, وہ مخدوم ہے, وہ علی ہے, ولی ہے, نبی ہے, بزرگ ہے, دنیا کی کسی حیثیت میں ہے, وہ بالآخر مرنے والا ہے, بالآخر قبر میں دفن ہونے والا ہے, بالآخر دنیا سے غافل ہونے والا ہے. اگر بھروسے کرنے ہیں اس اللہ پہ کرو جس کو کبھی موت نہیں آنی, اور جو اپنے بندوں کو سب سے زیادہ جانتا ہے. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ, اللہ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تعلیم دے رہا ہے, ان کو دعوت توحید دو, ان کو وحدانیت کے عقیدے کا درس پڑھاؤ. فَإِن تَوَلَّوْا, اور اگر یہ منکر ہو جائے, اگر یہ منہ پھیر لے, اگر یہ انکار کر دیں, اگر یہ پیٹ پھیر کے چلے جائے, فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوْ, پھر ان کو سنا دو مجھے میرا اللہ کافی ہے. لا الہ الا ہو, اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں, کوئی حاجت روا نہیں, کوئی بگڑی بنانے والا نہیں, کوئی مدد کرنے والا نہیں, کوئی رزق دینے والا نہیں, کوئی اولاد دینے والا نہیں. لا الہ الا ہو, علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم,
جب اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں, اللہ مجھے کافی ہے, اللہ میرا مددگار ہے, تو پھر سنو میں اپنی امیدیں, میں اپنے بھروسے اور میں توکل اس اللہ پر کرتا ہوں. وہ عرش عظیم کا رب ہے, وہ آسمانوں اور زمینوں کا خالق ہے, وہ انسانوں اور جنات کا خالق اور مالک ہے. میں امید لگاتا ہوں تو اس اللہ پر, میں بھروسہ کرتا ہوں تو اس اللہ پر. جب نبی امیدیں اللہ پر لگاتے ہیں تو اہل ایمان کو بھی یہی دعوت ہے کہ وہ اپنی امید اپنے بھروسے غیر اللہ سے توڑ کر اس اللہ پر لگائے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, امام ترمذی نے اس روایت کو بیان کیا, اگر تم اللہ پر بھروسے کرو جیسے پرندے اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں, اللہ تمہیں ویسا رزق عطا کرے گا جیسے پرندوں کو عطا کرتا ہے. صبح سویرے وہ اپنے گھونسلوں سے خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو پیٹ بھر کے واپس لوٹتے ہیں. پرندوں کے گھونسلے میں کوئی تلاجہ نہیں, کوئی سٹور نہیں, کوئی گودام نہیں کہ وہ خرید کے ناشتے کا لے آئے, دوپہر کا خرید لائے, شام کا لے آئے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر تم اللہ پر ویسے بھروسہ کرو جیسے پرندے اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں, اللہ تمہیں بھی ویسا ہی رزق عطا کرے گا جیسے پرندوں کو عطا کرتا ہے. وہ خالی پیٹ اپنے گھونسلوں سے اپنے گھروں سے نکلتے ہیں اور شام کو پیٹ بھر کے واپس لوٹتے ہیں. اس لیے امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ دل کا عمل ہے, یہ عمل دل کا عمل ہے. انسان اپنے دل کی امیدیں اس اللہ پر چھوڑ دے, اس اللہ کے ذمہ لگا دے. وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. اس آیت پہ غور کرے تو توکل کی ساری صورت نکھر کے سامنے آ جاتی ہے, کیونکہ اس آیت میں مالک عز و جل موسیٰ علیہ السلام کو ان کا قصہ بیان کرتا ہے کہ جب انہیں حکم دیا گیا ان کی قوم کو اس سرزمین میں داخل ہو جاؤ, اس پاک زمین میں داخل ہو جاؤ, اگرچہ یہاں کے باسی ظالم اور سرکش ہے, اگرچہ یہاں جو قوم رہ رہی ہے وہ بڑی جابر ہے, وہ لڑائی بھڑائی کی ماہر ہے, وہ سرکشی میں معروف ہے, لیکن اگر تم اللہ پر بھروسہ کر کے اس میں داخل ہو جاؤ گے تو اللہ عز و جل اس زمین کا حکمران تمہیں بنا دے گا, تمہیں ان ظالموں پر فتح عطا فرما دے گا. اسی لیے ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ توکل ایمان کی نشانی ہے, یہ ہے تو ایمان ہے, اور اگر یہ نہیں ہے تو ایمان کی نفی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا, قال موسیٰ یا قوم ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین. اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو اسی اللہ پر بھروسہ کرو اگر تم مسلمان ہو. تو یہاں اسلام کی صحت کی شرط اللہ پر بھروسہ کرنا, اللہ پر توکل کرنا. قرآن حکیم کے ایک اور مقام کو سنیے, وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. وہ اللہ ہی ہے جس پر اہل ایمان امیدیں لگاتے ہیں, بھروسہ کرتے ہیں, توکل کرتے ہیں. اس سے پچھلی آیت میں اسلام کے لیے شرط توکل کو بیان کیا, اور اس آیت میں ایمان کے لیے شرط اسی توکل کو بیان کی. اللہ پر بھروسہ ہے تو ایمان بھی ہے, اللہ پر بھروسہ ہے تو اسلام بھی ہے, اور اگر اللہ پر امیدیں نہیں, اللہ پر بھروسہ نہیں, تو نہ ایمان پلے میں ہے نہ اسلام پلے میں. عجیب باتیں تو آپ کی ٹھیک ہیں, لیکن کیا کریں, یہ جو دوسرے ہیں یہ بڑی طاقتوں والے ہیں, یہ مدینہ سے ایک وصیت چھپتی ہے جھوٹی, آپ نے بھی دیکھی ہوگی اکثر کمپنیوں میں بانٹی جاتی ہے, شیخ احمد کی وصیت. سماحت شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ نے اس پر تفصیلی رد کیا. اس وصیت کو آپ پڑھ لیں, اس کے اینڈ پر یہی ہے, جو اس کی بے ادبی کرے گا, اس کو جھوٹا کہے گا, اس کو نہیں بانٹے گا, اس کا بچہ مر جائے گا, اس کی ٹانگ ٹوٹ جائے گی, اس کا یہ ہو جائے گا, اس کا وہ ہو جائے گا. اہل ایمان ہر حال میں اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں کہ اگر اللہ چاہے گا تو کچھ ہوگا, اور اللہ نہیں چاہے گا کائنات ساری مل کے کچھ نہیں کر سکتی. شیطان دل میں یہ باتیں ڈالتا ہے کہ بات تو ٹھیک ہے,
یہ بھینس اللہ نے دی، یہ دودھ اللہ نے دیا، اللہ نام پہ خرچ کروں گا، اللہ نام پہ بانٹوں گا۔ لیکن مولوی صاحب کیا کروں، ہمارے پڑوس میں تھا ایک، اس نے گیارہویں والے دن دودھ نہیں بھیجا تھا، اگلے دن بھینس مر گئی تھی اس کی۔ تو ان میں طاقت اتنی ہے، یہ بابا جی میں قدرت اتنی ہے، جس کو چاہتے ہیں مار دیتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں بیڑا غرق کر دیتے ہیں۔ آج ہی ہمارے بھائی صادق بھائی آپ کے درمیان موجود ہیں، وہ کراچی کا واقعہ سنا رہے۔ وہ کافی عرصے تک سمندر میں، 3-4 سال ان کی ڈیوٹی رہی لانچ وغیرہ پر۔ کہا کہ جب لانچ چلتی تو ایک دفعہ جانا بے شک کسی طرف ہے، وہ لانچ والا اس لانچ کو غازی عبداللہ کے دربار کی طرف ضرور موڑتا اور وہاں موڑ کے جھک کے سلام کرتا۔ ایک طرف ایک اور بابے کا دربار ہے سمندر کے کنارے پہ، اس طرف لانچ کرتا، پھر اپنے سفر پہ جاتا۔ کچھی قوم کے بلوچی، سندھی، اور یہ ان سے پوچھتے یہ کیوں کرتے ہو؟ کہا سمندر کو ایک طرف سے غازی عبداللہ نے سنبھالا ہوا ہے اور ایک طرف سے فلاں بابا نے سنبھالا ہوا ہے، اگر یہ دونوں کو سلام نہ کریں 20 سمندر میں جا کے لانچ کو الٹا کر دیں گے۔ اور اب پتہ نہیں وہ ان کا ختم پڑھنے گئے ہوئے ہیں کہ کراچی میں طوفان پہ طوفان آ رہا ہے، غازی عبداللہ پتہ نہیں کہاں بھاگ گیا۔ روز اخبارات کو اٹھا لیے، کبھی 50 مر گئے، 100 مر گئے، 20 مر گئے، بلوچستان میں عذاب آ گیا، وہاں طوفان آ گیا۔ یہ غازی عبداللہ جس پر اتنے بھروسے، اتنے گندے عقیدے کہ یہ پانیوں کو سنبھالے ہوئے ہے، حالانکہ پانی کا رب بھی اللہ ہے، پانی پر کنٹرول بھی اللہ ہے، جب چاہتا ہے قوموں پہ پانی کو چڑھا دیتا ہے، چاہتا ہے پانیوں کو روک کر موسیٰ کو راستہ دے دیتا ہے، اور چاہتا ہے اسی سمندر میں فرعون کو، اس کے پورے لشکر کو غرق کر کے فنا کر دیتا ہے۔ نہ پیروں میں طاقت، نہ درباروں میں طاقت، نہ ولیوں میں طاقت، نہ کتنی نشینوں میں طاقت، نہ پیٹ کا دھندا کرنے والوں میں طاقت۔ لیکن قوم جب اس کو یہ دعوت توحید دیا، جی تسی بھابی ہو، تسی کیڑا مننا ہے؟ کتنے سال سے غازی صاحب نے کراچی کے طوفان کو روکا ہوا، تو آپ ان سے پوچھئے یہ غازی صاحب کہاں گئے۔ پچھلے ہفتے کی خبر بی بی سی نے شائع کی، عراق کے اندر 2 امام معصوموں کے درباروں پر خودکش حملہ ہوا، ان کے درباروں کا ستیہ ناس ہو گیا، تہس نہس ہو گئے۔ وہ امام صاحب کہاں گئے ہوئے تھے؟ بھروسہ کرنا ہے تو اللہ کی ذات پر، یہ ایمان ہے، یہ اسلام ہے، اور جب اللہ کو چھوڑ کر غیروں پہ بھروسے کیے جائیں، ایمان کی بھی نفی ہوتی ہے، اسلام کی بھی نفی ہے۔ اور یہ عبادت ایسے ہے جیسے جسم کے اندر سر ہے، سر باقی رہے، بازو کٹ جائے انسان زندہ رہ جاتا ہے، آنکھ پھوٹ جائے انسان زندہ رہ لے گا، دانت ٹوٹ جائے انسان زندہ رہ لے گا، ٹانگ کٹ جائے انسان زندہ رہ لے گا، گردہ فیل ہو جائے نیا لگا لو زندہ رہ لے گا۔ اور کبھی ایسا بھی ہوا کہ سر کٹ گیا ہو، سر کٹ کے گر گیا ہو، بندہ مر گیا ہو، شام کو پھر زندہ ہو کے آ جائے، کبھی ہوا ایسا؟ آپ نئے دور کے لوگ ہیں، شاید آپ کی طرف نہیں ہوتا، ہمارے ہاں ہوتا ہے۔ اشرف السوانے کے اندر تھانوی صاحب لکھتے ہیں، میرے پردادا جا رہے تھے، ڈاکوؤں نے حملہ کیا، حملہ کرنے کے بعد قتل و غارت ہوئی، دادا جی کی گردن کٹ گئی، مر گئے، قتل ہو گئے۔ کہا رات کا اندھیرا ہوا، دادا صاحب زندہ سلامت گھر دادی اماں کو سلام کرنے مٹھائی کا ٹوکرا لے کے پہنچ گئے۔ اشرف السوانے جلد اول ملتان سے چھپی ہے، ہمارے پاس موجود ہے جو دیکھنا چاہے، اور اس سے وعدہ کیا کہ کسی کو نہ بتانا، روز مٹھائی لاؤں گا، ٹوکرا دے کے جاؤں گا، کسی کو بتانا نہ۔ اس نے وعدہ کر لیا کہ ٹھیک ہے، نہیں بتاتی۔ رات کو خیال آیا کہ گھر میں مرد تو کوئی ہے نہیں، صبح بچے بازار گلیوں میں چلتے ہوئے مٹھائی کھائیں گے، لوگ باتیں بنائیں گے، بندہ گھر میں نہیں ہے، مٹھائیاں کہاں سے آ رہی ہیں؟ تو لوگوں کو بتا دیا، پریشان نہ ہو، تھانوی کا پردادا آیا تھا، مٹھائی کا ٹوکرا لایا تھا۔ تھانوی صاحب لکھتے ہیں، اس کے بعد ہمارے دادا دوبارہ کبھی نہیں آئے۔ سر کٹنے کے بعد، روح نکل جانے کے بعد، پھر اس جہان کے اندر نہ کوئی جمعرات کو آتا ہے، نہ کھیرے کھانے کے لیے آتا ہے، نہ 12 ربیع الاول کو آتا ہے، نہ رائمنڈ کے اجتماع میں آتا ہے، نہ ملتان کے اجتماع میں آتا ہے۔ یہ کاروبار ہیں، دھندے ہیں جو مولویوں نے شروع کر رکھے ہیں۔ جس طرح سر کٹ جائے زندگی ختم، اللہ پر بھروسہ ختم ہو جائے، ایمان بھی ختم ہو جاتا ہے، اسلام بھی ختم۔ اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو شخص کسی مخلوق کے پاس جائے، اس پر توکل کرے، اللہ عز و جل کے بارے میں بدگمانی کرے، ساڑیاں نہیں سنتا،
ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਹੀਂ ਮੋੜਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਪਰ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਪਰ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਡਰ ਨਹੀਂ। ਉਸੇ ਚੋਰੀ ਕੇ ਕੇਸ ਮੇ ਕਹੋ ਕੁਰਾਨ ਉਠਾ, ਕਸਮ ਉਠਾ, ਹਲਫ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਪੇ ਕਿ ਮੈਨੇ ਚੋਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀ। ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਜੀ 10 ਚੁਕਵਾ ਲਓ, ਕਿਲੋ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ, ਮੈਂ 10 ਚੁੱਕਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ। ਉਸੇ ਕੋ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਮਾਈ ਸਫੂਰਾ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਕੀ ਕੁੰਡੀ ਖੋਲ ਦੇ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਮਰਵਾਓਗੇ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਮਾਲ ਕਰਦੇ। ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਵੋ ਡਰ ਨਹੀਂ, ਉਸੇ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਵੋ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਜੋ ਗੈਰੋ ਸੇ ਉਮੀਦ ਹੈ। ਸ਼ੇਖ ਉਲ ਇਸਲਾਮ ਕਹਤੇ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੈਰੋ ਪੇ ਤਵੱਕਲ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਇਨਸਾਨ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਹੈ। ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਐਲਾਨ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਵਮਨ ਯੁਸ਼ਰਿਕ ਬਿੱਲਾ ਫਕਅਨਮਾ ਖਰ ਮਿਨ ਅਸਮਾ। ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਔਰ ਸਿਫਾਤ ਔਰ ਇਬਾਦਤ ਮੇਂ ਗੈਰ ਕੋ ਸ਼ਰੀਕ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਵੋ ਐਸੇ ਹੈ ਜੈਸੇ ਆਸਮਾਨ ਸੇ ਗਿਰਾ, ਉਸਕੋ ਪਰਿੰਦੇ ਨੋਚ ਲੇ ਯਾ ਹਵਾ ਉਠਾ ਕਰ ਕਹੀਂ ਫੇਂਕ ਦੇ। ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਸਾਥ ਉਸਕੀ ਜ਼ਾਤ ਔਰ ਸਿਫਾਤ ਔਰ ਇਬਾਦਤ ਮੇਂ ਗੈਰ ਕੋ ਸ਼ਰੀਕ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਉਸਕੀ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਬਰਬਾਦ ਹੈ, ਆਖਰਤ ਵੀ ਬਰਬਾਦ ਹੈ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਯਾਦ ਕਰ ਲੀਜੀਏ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਐਸੇ ਮਸਲੇ ਮੇਂ ਗੈਰ ਅੱਲਾਹ ਪਰ ਭਰੋਸਾ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਜਿਸਕੋ ਅਤਾ ਕਰਨੇ ਪਰ ਸਿਰਫ ਅੱਲਾਹ ਕਾਦਰ ਹੈ, ਜਿਸਕੋ ਅਤਾ ਕਰਨੇ ਪਰ ਸਿਰਫ ਅੱਲਾਹ ਕਾਦਰ ਹੈ, ਉਸ ਮਸਲੇ ਮੇਂ ਗੈਰ ਅੱਲਾਹ ਪਰ ਭਰੋਸਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਮੁਸ਼ਰਿਕ। ਔਲਾਦ ਦੇਣਾ ਕਿਸਕੇ ਇਖਤਿਆਰ ਮੇਂ ਹੈ? ਯਹਬੁ ਲਿਮਨ ਯਸ਼ਾਉ ਇਨਾਸਾ ਵਯਹਬੁ ਲਿਮਨ ਯਸ਼ਾਉ ਜ਼ਕਰ ਔ ਯੁਜ਼ਵਿਜੁਹੁਮ ਜ਼ੁਕਰਾਨੁ ਵਇਨਾਸਾ ਵਯਜਅਲੁ ਮਨ ਯਸ਼ਾਉ ਅਖੀਮਾ। ਚਾਹੇ ਬੇਟੇ ਦੇ, ਚਾਹੇ ਬੇਟੀਆਂ ਦੇ, ਚਾਹੇ ਮਿਲਾ ਜੁਲਾ ਕਰ ਦੇ, ਚਾਹੇ ਕਿਸੀ ਕੋ ਕੁਛ ਵੀ ਨਾ ਦੇ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਇਖਤਿਆਰ ਕਿਸਕਾ ਹੈ? ਅੱਲਾਹ ਕਾ। ਅਬ ਇਸ ਔਲਾਦ ਦੇਣੇ ਕੇ ਮਸਲੇ ਮੇਂ ਅਗਰ ਕੋਈ ਗੈਰ ਅੱਲਾਹ ਪਰ ਭਰੋਸਾ ਕਰੇ, ਗੈਰ ਅੱਲਾਹ ਪਰ ਉਮੀਦੇ ਲਗਾਏ, ਬਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਤਾਵੀਜ਼ ਲੈ ਆਏ ਹਾਂ, 6 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਥੇ, ਆਜ ਤੱਕ ਗੋਦ ਹਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਪੀਰ ਜੀ ਨੇ ਫੁੱਕਾ ਮਾਰ ਕੇ ਹੁਣ ਤੇਲ ਦੇਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਤਾਵੀਜ਼ ਦੇ ਦਈਏ ਨਾਫ ਕੇ ਨੀਚੇ ਬਾਂਧਨੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਅਬ ਕਾਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਣਾ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਇਖਤਿਆਰ ਮੇਂ ਹੈ, ਇਸ ਸ਼ਿਫਾ ਪਰ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਛੋੜ ਕਰ ਅਗਰ ਕੋਈ ਗੈਰ ਅੱਲਾਹ ਪਰ ਭਰੋਸਾ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਉਸ ਪਰ ਉਮੀਦਾਂ ਲਗਾਤਾ ਹੈ, ਅਜੀ ਬਹੁਤ ਦੁਆਏਂ ਕੀ, ਬੜਾ ਕੁਛ ਕੀਆ, ਬੜੇ ਰੋਏ ਪੀਟੇ, ਹਮਾਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੋਈ, ਲੇਕਿਨ ਜਬ ਸੇ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਕੇ ਬਾਬੇ ਕੇ ਦਰਬਾਰ ਸੇ ਛੱਲਾ ਲਾ ਕਰ ਪਏ ਨਾ ਜੀ, ਬਸ ਸਾਰੇ ਰੋਣੇ ਧੁਲ ਗਏ, ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਹੋ ਗਏ। ਵੋ ਮਸਲਾ ਵੋ ਅਤਾ ਜੋ ਖਾਲਿਸ ਅੱਲਾਹ ਅਜ਼ਾ ਵਜਲ ਕੇ ਇਖਤਿਆਰ ਮੇਂ, ਵੋ ਸ਼ਫਾਤ ਹੋ, ਵੋ ਸ਼ਿਫਾ ਹੋ, ਵੋ ਔਲਾਦ ਕਾ ਦੇਣਾ ਹੋ, ਵੋ ਰਿਜ਼ਕ ਕਾ ਬਾਂਟਣਾ ਹੋ, ਵੋ ਮੁਸੀਬਤੋਂ ਕੋ ਦੂਰ ਕਰਨਾ ਹੋ, ਕਿਸੀ ਏਕ ਮਸਲੇ ਮੇਂ ਇਨਸਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਤਾਲੁਕ ਤੋੜ ਕੇ ਅਗਰ ਗੈਰੋ ਸੇ ਲਗਾ ਲੇਤਾ ਹੈ, ਖਾਜਾ ਨਾ ਦੇਗਾ ਤੋ ਫਿਰ ਕੌਣ ਦੇਗਾ, ਬਾਬਾ ਨਾ ਦੇਗਾ ਤੋ ਫਿਰ ਕੌਣ ਦੇਗਾ, ਆਏ ਹੈ ਤੇਰੇ ਦਰ ਪੇ ਤੋ ਕੁਛ ਲੈ ਕਰ ਜਾਏਂਗੇ। ਯੇ ਅਕੀਦੇ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੈਰ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਤਾਲੁਕ ਜੋੜਨੇ ਵਾਲਾ, ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਤਾਲੁਕ ਤੋੜਨੇ ਵਾਲਾ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਹੈ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਸੂਰਤ ਕੇ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਔਰ ਆਦੀ ਅਸਬਾਬ ਕੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਮੇਂ ਕਿਸੀ ਪਰ ਭਰੋਸਾ ਕਰਨਾ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਇਸਕੋ ਦਰਖਾਸਤ ਦੀ, ਇਸਸੇ ਕੁਛ ਪੈਸੇ ਮਿਲ ਜਾਏਂਗੇ, ਅਮੀਰ ਸੇ ਕੁਛ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਫਲਾਂ ਸੇ ਕੁਛ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਉਨ ਅਸਬਾਬ ਮੇਂ ਜਿਨ ਅਸਬਾਬ ਮੇਂ ਉਨਕੇ ਹਾਥ ਮੇਂ ਕੁਛ ਹੈ, ਯੇ ਸ਼ਿਰਕ ਨਹੀਂ। ਅਗਰਚੇ ਭਰੋਸਾ ਉਸਮੇਂ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਪਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ, ਸਬਬ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ, ਸਬਬ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਤਵੱਕਲ ਕੇ ਮੁਨਾਫੀ ਨਹੀਂ, ਸਬਬ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰੋ, ਲੇਕਿਨ ਭਰੋਸਾ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਪੇ ਕਰੋ। ਯੇ ਪੈਨਾਡੋਲ ਖਾ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਸਰ ਮੇਂ ਬੜਾ ਦਰਦ ਹੈ ਅੱਲਾਹ, ਲੇਕਿਨ ਯੇ ਗੋਲੀ ਖਾਤੇ ਪੇ ਮੁਝੇ ਯਕੀਨ ਹੈ, ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਣੇ ਵਾਲਾ ਤੂੰ ਹੈ, ਇਸ ਗੋਲੀ ਮੇਂ ਸ਼ਿਫਾ, ਤੇਰੇ ਹੁਕਮ ਮੇਂ ਸ਼ਿਫਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਚਾਹੇ ਇਸਕੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇ ਦੇ, ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਔਰ ਚੀਜ਼ ਸੇ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇ ਦੇ, ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਣੇ ਵਾਲੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰੀ ਹੈ। ਅਸਬਾਬ ਤੋਂ ਇਖਤਿਆਰ ਕੀਜੀਏ, ਲੇਕਿਨ ਭਰੋਸਾ ਉਸਮੇਂ ਨਾ ਕੀਜੀਏ, ਔਰ ਅਗਰ ਉਸ ਪਰ ਭਰੋਸਾ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਕੇ ਈਮਾਨ ਕੇ ਤਕਾਜ਼ੋਂ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਮਹਿਲ ਈਮਾਨ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਇਨਮ ਅਲਮੁਮਿਨੂਨ ਅਲਜ਼ੀਨ ਇਜ਼ਾ ਜ਼ੁਕਿਰ ਅੱਲਾਹ ਵਜਿਲਤ ਕੁਲੂਬੁਹੁਮ। ਅਹਿਲ ਈਮਾਨ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਬ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਆ ਜਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਆਯਾਤ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਏ, ਕੁਰਾਨ ਹਕੀਮ ਕੀ ਤਲਾਵਤ ਹੋ, ਉਨਕੇ ਦਿਲ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਖੌਫ ਸੇ ਭਰ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਉਨਕੇ ਦਿਲ ਡਰ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਅਬਦੁੱਲਾਹ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਨਹੁਮਾ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ, ਚੂੰਕਿ ਮੁਨਾਫਿਕੀਨ ਕੇ ਦਿਲ
فرض کی ادائیگی کے وقت اللہ کے ذکر سے خالی ہوتے ہیں، اللہ کی آیات پر ایمان نہیں رکھتے، اکیلے ہوں تو نماز نہیں پڑھتے، چار بندے دیکھ رہے ہیں تو نماز پہ کھڑے ہو جائیں گے، اکیلے ہوں گے رمضان میں پیٹ بھر کے کھانا کھا لیں گے، اور چار آدمی جی کھا لیا تو کیا کہیں گے یہ لوگ؟ منافق لوگوں کو دکھانے کے لیے عمل کرنے والا۔ عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں یہ کیسے مومن ہو سکتے ہیں، حالانکہ اہل ایمان کا ذکر تو مالک ان الفاظ میں کرتا ہے، انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آیاته زادتهم ایمانا۔ اہل ایمان کے سامنے اللہ کی آیات، اللہ کے ذکر کیا جائے، ان کے دل ڈر سے بھر جاتے ہیں، اور جب وہ قرآن حکیم کی آیات سنتے ہیں ان کے ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور وہ بھروسہ صرف اللہ کی ذات پہ کرتے ہیں، وہ توکل صرف اللہ کی ذات پہ کرتے ہیں۔ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، نماز قائم کرتے ہیں، اموال میں سے زکات دیتے ہیں، اللہ کے ذکر سن کے ان کے دل ڈر جاتے ہیں، آیات سن کر ایمان بڑھتا ہے، نماز قائم کرتے ہیں، زکات ادا کرتے ہیں۔ سنیے پھر اللہ عز و جل ان کے بارے میں کیا فرما رہا ہے، اولئک هم المؤمنون حقا، یہی سچے پکے مومن ہیں۔ سوچ لیں ان باتوں کو، ان آیات کو، اللہ سب سے پہلے کہنے والے کو سوچنے کی توفیق عطا فرمائے کہ آپ کی اور میرے اندر یہ صفات ہے کہ اللہ کا ذکر سنیں، قرآن حکیم کی آیات سنیں، ہمارے یقین میں اضافہ ہو، ہمارے ایمان میں اضافہ ہو۔ نماز کے وقت ہو تو اللہ کے سامنے جھک جائیں، اللہ مال دے تو غریبوں کا حق نکالیں، اگر یہ صفات ہے اللہ پر بھروسہ کریں تو پھر سن لیجئے، گارنٹی ہے، مبارک بات کے مستحق ہیں یہ لوگ، کیونکہ مالک کہتا ہے اولئک هم المؤمنون حقا، یہی سچے مومن ہیں۔ یہاں سب سے پہلا وصف اس آیت کے اندر وہ یہ ہے کہ جب بھی اللہ کا ذکر آئے خوف کے مارے ان کا دل ڈر جاتا ہے، گناہ کرنے کا دل آئے اور کوئی کہہ دے اتق اللہ، اللہ سے ڈر جا، تو اللہ کا ڈر ایسا دل میں بیٹھتا ہے کہ فوراً وہ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں اور توبہ کرتے ہیں۔ وہ تین اشخاص جو غار میں بند ہو گئے، غار کے دہانے پر پتھر آ گیا، ان کی دعاؤں پہ غور کیجئے، ایک دعا کرنے والے نے کیا عمل پیش کیا تھا، میں اپنی قسم پہ قبضہ پا چکا تھا، بدکاری کے لیے تیار تھا، وہ مجبور تھی، کوئی دیکھنے والا نہیں، لیکن اے لمحات میں اے میرے اللہ، اس لڑکی نے کہا تھا اتق اللہ، اللہ سے ڈر جا، تیرا ڈر میرے دل میں اتنا پیدا ہوا، اگرچہ وہاں کوئی نہیں دیکھ رہا، قوت پوری ہے، اختیار پورا ہے، کنٹرول حاصل کر چکا ہوں، لیکن اللہ تیرے ڈر کی وجہ سے میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ یہ اہل ایمان کا وصف، جب ان کے سامنے گناہ آئے اور کوئی انہیں اللہ کا اللہ کی یاد دلوائے، اس کا حکم بیان کرے، وہ اللہ کے ڈر سے اس گناہ سے الگ ہو جاتے ہیں۔ پھر ایسوں کے لیے قرآن کیا کہتا ہے، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، جس بندے کے دل میں یہ ڈر پیدا ہو گیا، ایک دن آنے والا ہے مجھے اللہ کے دربار میں کھڑا کیا جائے گا، میں اللہ کے پاس جاؤں گا، کیا منہ دکھاؤں گا؟ حدیث میں آتا نہیں وہ بدکاری کرنے والی وہ عورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی جس سے گناہ ہو گیا، آ کر گواہی دیتی ہے، آپ لوٹا دیتے ہیں، جاؤ وقت مناسب آئے گا تو پھر آنا، بچہ پیدا ہو جاتا ہے وہ عورت پھر لے کے آ جاتی، آپ پھر لوٹاتے ہیں، ابھی تیرا محتاج ہے، کھانے پینے کے قابل ہو جائے تو پھر لانا، پھر لاتی ہے، اس کے ہاتھ میں روٹی کا لقمہ ہے، اس کو چوس رہا ہے، دلالت کر رہا ہے اس کا یہ عمل کہ اب یہ کھانا پینا سیکھ چکا ہے، مجھ سے آباد ہے۔ آپ اس کو لے کر کسی صحابی کے حوالے کر دیتے ہیں بیت المال پہ، اور صحابہ سے کہتے ہیں اس پہ حد جاری کر دو، خالد ابن ولید ایک پتھر مارتے ہیں اس کے سر میں، خون خالد ابن ولید کے کپڑوں پہ گرتا ہے، سخت الفاظ کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوتے ہیں، اے خالد اس کو بدکار نہ کہ، اس کو بدکار نہ کہ،
اس کے لیے یہ الفاظ ادا نہ کر، اس نے تو ایسی توبہ کی ہے، اگر چنگی اکٹھے کرنے والوں پہ اس کی توبہ کو تقسیم کر دیا جائے تو اللہ انہیں بھی معاف کر دے. جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر آئے، ان کے دل میں یہ یقین ہو جائے کہ ہم نے مرنا ہے، اللہ کے دربار میں پیش ہونا ہے. صحابہ رضی اللہ عنہ وارضا، اللہ کے نبی کسی کام سے بھیجتے ہیں، نوجوان چھوٹی عمر کے صحابی ایک گلی میں سے گزرتے ہوئے مسلمانوں کے گھر میں نظر پڑتی ہے، عورت غسل کر رہی، پردہ ہوا سے ہلتا ہے، اس کی ایک یا دو نظریں اس پر پڑتی ہے، فوراً اللہ کا ڈر آتا ہے کہ میں نے کتنا بڑا گناہ کیا. اللہ کے نبی تو اپنے کام پر بھیجے اور میں مسلمانوں کے گھروں میں جھانکتا رہوں، یا تو میرا نام منافقوں میں شامل ہو جائے گا، یا میرے بارے میں قرآن کی آیات اتر آئیں گی. یہ ڈر اتنا دل میں بیٹھا، روتے ہوئے مدینہ چھوڑ کے پہاڑوں میں نکل. اللہ کے نبی حضرت خالد سے کہتے ہیں اس کو تلاش کرو، کہاں ہے؟ مدینے میں تلاش کیا نہ ملے، مدینے سے باہر تلاش کا حکم ہوا. صحابہ ڈھونڈ رہے ہیں، چرواہے کچھ بکریوں کو چلانے والے پوچھتے ہیں کس کو ڈھونڈتے ہو، کہا اس قسم کا ایک نوجوان ہے. کہا شاید اس رونے والے کو ڈھونڈ رہے. 40 دن سے اس پہاڑ کی چوٹی پہ ہم نے اس کی رونے کی علاوہ کوئی آواز نہیں سنی. شام کو اترتا ہے، ہم بکریوں کا دودھ نکال کے اس کو دیتے ہیں، وہ پیتا اور استغفار کرتا ہوا پھر چڑھ جاتا ہے. صحابہ انتظار کرتے ہیں، وہ جب نیچے اترتے ہیں دودھ پینے کے بعد، یہ صحابہ گھیر لیتے ہیں. اللہ کے نبی نے بلایا، کہا اے میری قوم، کیا میرا نام منافقوں میں شامل ہو گیا؟ کہا ہم نہیں جانتے. کیا میرے بارے میں آیات اتر آئی؟ کہا ہم نہیں جانتے. کہا مجھے چھوڑ دو، مجھ سے گناہ ہو گیا ہے. کہا نہیں، تجھے اللہ کے نبی نے بلایا. اللہ کے نبی آتے ہیں اس کے گھر میں، اس کے سر کو اپنی ران پہ رکھتے ہیں. یہ جواب میں کہتے ہیں اللہ کے نبی میرے سر کو کچی زمین پہ رکھ دو، یہ سر گناہوں سے بھر چکا ہے، اس کو اپنی ران مبارک پہ نہ رکھو. کیا میرے بارے میں آیات اتری؟ آپ نے کہا نہیں. کیا میرا نام منافقوں میں شامل ہوا؟ کہا نہیں. آپ پوچھتے ہیں ثعلبہ کیا چاہتا ہے؟ کہا اللہ سے معافی کا سوال. کہا کس سے ڈرتا ہے؟ کہا اللہ کے عذاب سے ڈرتا ہوں. کس کی تمنا کرتا ہے؟ کہا جنت کی تمنا کرتا ہوں. نبی فرماتے ہیں میں دعا کرتا ہوں ثعلبہ جس کی تجھے تمنا ہے اللہ دے دے، جو تیری چاہت ہے پوری کر دے، جس سے تو ڈرتا ہے اللہ تجھے بچا دے. حضرت ثعلبہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے گوشت اور ہڈیوں کے درمیان جیسے کیڑی چلتی ہے ایسا محسوس کر رہا ہوں. فرمایا یہ تو موت ہے جو آ چکی ہے. لا الہ الا اللہ کا جملہ نکلتا ہے اور فوت ہو جاتے ہیں. جنازہ چل رہا، اللہ کے نبی کے لیے صحابہ جگہ چھوڑتے ہیں. حضرت عمر دیکھتے ہیں کہ نبی پھر بھی اپنے پنجوں پہ چل رہے ہیں. کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے لیے جگہ تو بڑی زیادہ چھوڑی ہے ہم نے، آپ ایسے چل رہے ہو جیسے ازدحام ہے، رش ہے. کہا اے عمر، اس کے جنازے کے لیے آسمان سے اتنے فرشتے اترے ہیں کہ محمد کو قدم رکھنے کی جگہ نہیں مل رہی. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا، اللہ یہ ڈر کہنے والے اور سننے والوں کو بھی عطا فرما دے. اس کے لیے جنت ٹھکانہ ہے، اس کے لیے جنات ہیں، باغات ہیں، اللہ کی نعمتیں ہیں. دوسرا بس کہ اللہ کی آیات کو سن کر ان کا ایمان بڑھتا ہے، اور یہ عقیدہ، یہ ایمان آج کے دور میں اہل حدیث کا عقیدہ ہے کہ انسان کا ایمان بڑھتا بھی ہے کم بھی ہوتا ہے. تیسرا وصف، وہ اپنے اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، اللہ پر توکل کرتے ہیں، اپنے سارے معاملات مالک عز و جل کے سپرد کر دیتے ہیں. اس لیے حدیث میں آتا ہے وہ 70,000 جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے وہ اللہ پر بھروسہ کرنے والے ہوں گے. قرآن حکیم اپنے نبی کو درس دے رہا ہے، سنیے، یا ایوہ النبی حسبک اللہ، اے نبی آپ کو اللہ کافی ہے، اور جو آپ کے پیچھے چلتے آئے ان کو بھی اللہ کافی ہے. یہاں اللہ کافی ہونا خاص اللہ کے لیے مذکور ہے، اہل ایمان کے لیے ہر حال میں، ہر مسئلے میں، ہر پریشانی اور غم اور دکھ میں ایک اللہ عز و جل کافی ہے. اور جس کو اللہ کافی ہو جائے، جس کی مدد اللہ کرے، جس کے لیے اللہ کی ذات کافی ہو،
اس کو کسی اور کی ضرورت نہیں رہتی. اس لیے اہل ایمان کا مالک ذکر کرتا ہے الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم ایمانا. جب صحابہ کو کفار نے گھیر لیا, قافلے در قافلے کفار کے آگے, تو کچھ لوگوں نے کہا دیکھو تمہیں مارنے کے لیے کتنے لوگ آ چکے ہیں, ان لوگوں سے ڈرو. تو اہل ایمان ان کو دیکھ کر فزادہم ایمانا, ان کا ایمان اور بڑھ گیا. وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, انہوں نے کہا ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. جس کو اللہ کافی ہو اس کو کسی اور کی حاجت نہیں رہتی. اس لیے رغبت میں, توکل میں, انابت میں مالک عز و جل کافی ہونا, جس کو اس میں یقین آ جائے سمجھ لیجئے وہ ایمان کے بڑے اعلیٰ مقام پر. کیونکہ مالک عز و جل خود اعلان فرماتا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر بھروسہ کر لے اللہ اس کو کافی ہے. یہ نہیں کہا جو مجھ پہ بھروسہ کر لے میں اس کی مدد کروں گا, میں اس کو یہ دوں گا, میں اس کو. فرمایا جو مجھ پہ بھروسہ کر لے میری ذات اس کے لیے کافی ہے, اور جس کو اللہ کافی ہو جائے اس کو کسی اور کی حاجت ہے. جو اللہ پر بھروسہ کرے اس کو اللہ عز و جل کافی ہے. یہ اہل ایمان کے لیے بہت بڑی گارنٹی ہے. اسی لیے امام احمد ابن حنبل کتاب الزہد کے اندر حضرت وہب کا یہ قول بیان فرماتے ہیں کہ مالک عز و جل نے اپنی سابقہ کسی کتابوں میں بیان فرمایا, سابقہ کسی کتاب میں فرمایا جو بندہ مجھ پر توکل کر لے تو خواہ ساتوں آسمان زمینیں, سات آسمان و زمینوں کی ساری مخلوقات. غور کرنا اللہ پر توکل کرنے کا نتیجہ کیا نکلتا. بڑے مشہور تابعی ہیں فرماتے ہیں مالک نے کہا جو بندہ اللہ پر توکل کر لے تو پھر سات آسمان, سات زمینیں, سات آسمان و زمین کی مخلوقات اس بندے کے خلاف مکر کریں, میں اس کو ضرور وہاں سے نجات عطا فرما دوں گا. سات آسمان, سات زمینیں, آسمان و زمین کی مخلوقات مل کر اس بندے کے خلاف کوئی پلاننگ کریں تو اللہ اپنے بندے کو کافی رہے گا. اگلا جملہ بڑا خطرناک ہے, سنیے. گربانوں میں پڑے ہوئے کالے دھاگوں کو دیکھیے, بازو میں پڑے ہوئے کڑوں کو چیک کیجئے, گندے پہ بندے ہوئے امام زامن پہ غور کیجئے. پیروں اور فقیروں کی پھوکوں پہ بھروسے کرنے والے, اے مسلمان مالک کے فرمان پہ غور کرو. اور جو مجھ پہ بھروسہ نہ کرے, دوسری صورت, جو مجھ پہ بھروسہ نہ کرے اس کے دونوں ہاتھ آسمانی اسباب سے کاٹ دوں گا, اس کے پاؤں تلے سے زمین کھینچ لوں گا, اسے ہوا میں معلق کر کے اسی کے سپرد کر دوں گا. جو اللہ پر بھروسہ نہ کرے, اللہ کو چھوڑ کے غیروں پہ بھروسہ کرے, پھر مالک کو اس کی پرواہ. عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں حسبنا اللہ کا یہ نعرہ دو بڑے عظیم نبیوں نے عظیم موقع پر لگایا. سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام آگ میں گر رہے ہیں, دشمن پیچھے ہے, نیچے آگ کا الاؤ ہے. جبرائیل پوچھتا ہے علیہ السلام اے اللہ کے خلیل, اے ابراہیم کوئی حاجت ہے؟ زبان حال سے کہنے دیجئے بارش برسا کے آگ کو ٹھنڈا کر دے, ہوا چلا کے آگ کو ختم کر کے رکھ دے, کوئی حاجت ہے؟ اس موقع پر نیچے آگ پیچھے دشمن, درمیان میں ابراہیم علیہ السلام, اس موقع پر ابراہیم آواز لگاتے ہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل, مجھے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے. اے جبرائیل حاجت تو ہے لیکن تجھ سے نہیں, تیرے اللہ سے ہے. اور جو اللہ پر بھروسہ کرے یہ آواز لگائے پھر نتیجہ کیا نکلتا ہے, مالک عز و جل اپنے قانون کو بدل دیتا ہے. آگ کا کام تو جلانا تھا, کہا آگ ٹھنڈی ہو جا, تیرے اندر میرا مواہن بندہ آ رہا ہے. بردوں و سلام, ٹھنڈی اور سلامتی والی. دوسرا موقع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
جنگ احد پر جب کفار بھاگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 70 صحابہ، ابو سفیان کو راستے میں ایک شخص ملتا ہے، اس کے ہاتھ پیغام بھیجتا ہے کہ جاؤ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ دو ہم واپس آئیں گے اور آپ کے باقی ساتھیوں کو بھی تحس نحس کر دیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہی یہ پیغام سنا کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارا اللہ ہمیں کافی ہے اور وہی ہمارا کارساز ہے۔ زندگی کا کوئی موقع آئے نچوڑ سن لیجئے، دلوں میں بٹھا لیجئے، زندگی کا کوئی موقع آئے، کسی کو اولاد نہیں ہو رہی، کسی کی بیماری ختم نہیں ہو رہی، کسی کے قرضے ختم نہیں ہو رہے، کسی کی آزمائشیں نہیں ٹل رہی، ہر حال کے اندر اسباب کو اختیار کر کے بھروسہ اللہ کی ذات پہ کرے، مانگے تو اللہ سے، روئے تو اللہ کے سامنے، سوال کرے تو اللہ کے سامنے۔ اور کیسی تصویر بن جائے، خلیفہ وقت بیت اللہ میں بیٹھا ہوا ایک شخص کو روتے ہوئے دیکھتا ہے، اس کے پاس جا کر کہتا ہے مانگ کیا مانگتا ہے، کیوں رو رہا ہے، اللہ پر بھروسہ کیسا ہو؟ وہ رونے والا جواب میں کہتا ہے اللہ کے گھر میں بیٹھ کے تجھ سے مانگوں تو اللہ سے شرم آتی ہے، اللہ کے گھر میں بیٹھ کر تجھ سے مانگوں تو اللہ سے شرم آتی ہے۔ اس نے کہا اچھا، یہ بھی پیچھے ہو کر بیٹھ گیا، وہ دعا مانگنے والے نے دعا ختم کی باہر نکلا، خلیفہ صاحب بھی پیچھے پیچھے باہر نکل آئے۔ کہا تو نے کہا تھا کہ اللہ کے گھر میں بیٹھ کے اللہ سے مانگوں، اللہ کے گھر میں بیٹھ کے تجھ سے مانگوں تو اللہ سے شرم آتی ہے، اب تو اللہ کے گھر سے باہر آ گیا نا، اب مانگ کیوں روتا تھا، کیا مانگتا ہے؟ سبحان اللہ، اللہ پر بھروسے کرنے والے کیسے ہو؟ کہنے لگا کیا مانگوں، دنیا کا مانگوں یا آخرت کا مانگوں؟ کہنے لگا آخرت کا تو میں بھی مانگتا ہوں، بھوکا ہوں، اللہ کا سوالی ہوں جیسے تو سوالی ہے، میرے پاس تو 4 درہم 4 پیسے ہیں، تو دنیا کا مانگ۔ کہا بھلے آدمی، دنیا تو میں نے دنیا والے کے گھر میں بیٹھ کر رو رو کر نہیں مانگی، تجھ سے کیا مانگوں، وہاں بھی میں اللہ سے آخرت کے لیے روتا تھا۔ ہر مسئلے کے اندر امیدیں اللہ پر لگاؤ، بھروسہ اللہ پہ کرو، اور جب یہ صورت کر لو گے تو نبی کے فرمان کو یاد کرو، اگر تم اللہ پر ایسے توکل کرو جیسے پرندے کرتے ہیں، اللہ تمہیں ویسے رزق عطا فرمائے جیسے پرندوں کا عطا فرماتا ہے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ جناب توصیف الرحمن صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ آپ سے ایک سوال ہے کہ جب آدم علیہ السلام سے خطا ہوئی، ان کو زمین پر بھیج دیا گیا، تو اس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے واسطے دعا مانگی، کیا یہ حدیث سچ ہے یا جھوٹ؟ یہ اتنا بڑا جھوٹ ہے جیسے کوئی مرغے کو کہے اونٹ ہے۔ اس الفاظ کی کوئی صحیح حدیث موجود نہیں ہے۔ جو صحیح حدیث بلکہ قرآن حکیم کی آیت ہے وہ کیا ہے؟ فتلقى آدم من ربه کلمات، آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمات سیکھے، فتاب علیہ، اللہ نے توبہ اس کی قبول کر لی، وہ کلمات بھی قرآن نے خود بیان کیے۔ کیا ہے وہ؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اللہ ہم دونوں سے غلطی ہوئی۔ یہ عقیدہ رکھنے والے پتہ کون ہیں؟ جو کیو ٹی وی پہ آ کے تقریریں کرتے ہیں، علامہ طاہر القادری صاحب، وہ کہتے ہیں آدم علیہ السلام نے زمین پہ آ کر رسول اللہ کا واسطہ دیا تو دعا قبول ہوئی، قرآن کہتا ہے کہ اس نے ربنا ظلمنا پڑھی تو دعا قبول ہوئی۔ کس کو جھوٹا کہو گے، مولوی طاہر القادری کو یا اللہ کی آیات کو؟ اللہ کا قرآن غلط، دنیا جہان کے مولوی اس کے خلاف آئیں گے تو وہ غلط۔ اچھا، یہاں ایک اور مسئلہ بھی سمجھنے کے قابل ہے، یہ عقیدہ رکھنے والے یہ عقیدہ بھی رکھتے ہیں کہ انبیاء کو علم غیب ہوتا ہے، رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے؟ طاہر القادری صاحب اور ان کے ماننے والے اگلے پچھلے، ان سب کا یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء کو علم غیب ہوتا ہے۔ جب انبیاء کو علم غیب ہوتا ہے تو ان سے پوچھو بابا آدم نے وہ درخت کھایا ہی کیوں تھا، انہیں تو علم غیب پہلے ہی تھا نا کہ یہ شیطان ہے، تو اس کے پیچھے کیوں لگے تھے؟ ٹھیک ہے، پھر
ان کی دعا کیا ہے آدم علیہ السلام، ربنا ظلمنا انفسنا، اللہ ہم نے ظلم کیا اپنی، بولو اپنی جان پہ، اپنی جان پہ. بابا آدم علیہ السلام نے کہا ہم نے ظلم کیا اپنی جان پہ، مولوی طاہر القادری صاحب نے کہا آپ نے ظلم کیا جان کے. سمجھ آیا یا نہیں آیا؟ انہوں نے کہا ہم نے ظلم کیا جان پہ، طاہر القادری صاحب نے کہا ظلم کیا جان کے، کیونکہ نبی کو علم غیب ہوتا ہے نا، تو جو کچھ کیتا ابا جان بوجھ کے کیتا. وہ کہتا پترو مولویو داڑیاں وڑیاں وڑیاں رکھنے والے ہو، قورمے چورمے کھانے والے ہو، میں بھول گیا، لیکن پتر منن واسطے تیار ابا، تو جو کیتا جان کے کیتا، تینوں پتا سی یہ دانا کھان تو بعد باہر نکلنا پڑنا، تو کہ چل باہر دی دنیا ویکھا. اس کا یہی مطلب بنتا ہے نا کہ انبیاء کو علم غیب تھا، ہے، ہر نبی کو علم غیب ہوتا ہے، تو آدم نے جو وہ درخت کھایا تو جان کے کھایا. اچھا یقین سے بتاؤ، جو بیٹا اپنے باپ کو بار بار یہی کہ ابا تو جو کیتا جان کے کیتا، پیو تنگ آ کے کی کہے گا؟ باپ تنگ آ کر کیا کہے گا؟ تو میرا، ٹھیک ہے؟ تو یہ انبیاء پر تہمت اور بہتان ہے. اگر یہ مان لیا جائے ہر نبی کو علم غیب ہوتا ہے، تو بتائیے پھر آدم نے وہ درخت جان کے کھایا یا غلطی سے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب تھا اور پھر خیبر کی جنگ کے اندر سارا زہر والا کھانا منہ میں ڈال لیا. کس چیز کو غلط کہو گے اور کس کو سچ؟ ایک بھائی کا بھتیجا ذوالفقار 5 دن سے اسپتال میں بے ہوش پڑا ہے. دعا کریں اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرمائے، اور خاص کر اس بیمار کو اللہ شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اللہ اس کو ہوش والی زندگی، صحت والی زندگی عطا فرمائے. ایک اعلان ہے، مسجد راجی میں نماز جمعہ کے بعد قرآن حکیم پڑھنا سکھایا جائے گا. کچھ بھائی ہیں جن کو، جو تلاوت نہیں کر سکتے، قرآن پاک صحیح تلفظ سے ادا نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے، تو ان کے لیے یہ اہتمام کیا جا رہا ہے کہ راجی مسجد میں جمعے کی نماز کے خطبے کے بعد ان کے لیے درس قرآن پاک کی تعلیم کی کلاس لگائی جائے گی، اور پھر ان کو کھانا بھی کھلایا جائے گا، اور اس کے بعد وہ پروگرام ختم ہوگا. تو یہ سنہری موقع ہے، یہ سنہری موقع ہے کہ اس سے فائدہ اٹھائیے، اپنا نام لکھوائیے وہاں پر جا کے، تاکہ اللہ کا کلام اگر وہی ہمیں پڑھنا نہ آتا ہو تو ہماری اس سے بڑی بدنصیبی اور کیا ہوگی. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اب میں بڑا ہو گیا ہوں، اب مجھے پڑھتے ہوئے شرم آتی ہے. تو دین اسلام سیکھنے میں کوئی شرم و حیا والی بات؟ صحابہ جو مسلمان، جو کفار آ کر مسلمان ہوتے تھے، سارے 10-10 سال کی عمر میں ہو گئے تھے، بڑی عمر میں کوئی نہیں ہوا تھا. جب ہوئے بڑی عمر میں، صحابی بنے، تو کیا انہوں نے دین نہیں سیکھا؟ او جی میری چٹی داڑھی میں ہوں منڈے کے بہ کے پڑھا، میں تو حیا آندا ہے. دین سیکھنے میں یہ سب شیطانی وسوسے ہیں، اس لیے کوشش کریں، ٹائم نکالیں اور دین سیکھنے کی کوشش کریں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.